अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिम सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, फैज़ुर रहमान हमारे साथ हैं। फैज़ुर रहमान अमेरिका पाकिस्तान रिलेशन के ऊपर गहरी नज़र है। ट्रंप जो है मुसलसल जो है वो इंडिया के ऊपर गुस्सा निकाल रहे हैं। एक और गुस्से वाली बात उन्होंने फिर कर दी है कि अगर इंडिया जो है वो हमारे साथ बैठकर जल्दी ही कोई फैसला नहीं करता तो हम उसके ऊपर टैरिफ लगा देंगे। फैज भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। मुझे बताएं कि मुसलसल एक के बाद एक के बाद एक, और आप इसकी जो गर्मी है ये इंडियन पार्लियामेंट में महसूस कर रहे हैं कि इंडिया पूरी दुनिया में रुस्वा होता चला जा रहा है, चाहे वो अपने अदाकारों की वजह से हो, चाहे वो इंडिया अमेरिका में एक लेडी ने जिस तरीके से चोरी की उसके ऊपर हो, या अभी हालिया उसमें जहाज में एक साहब जो है वो अल्लाह अकबर का नारा कर रहे थे, बाद में पता चला वो इंडिया से ताल्लुक है उनका। और उसके अलावा इंडिया और अमेरिका के रिलेशन में इतनी सख्त मोहरी आ गई है, क्या कहेंगे? देखिए आसिम, बात यह है कि इस वक्त वज़ीर आज़म मोदी जो है वो चाहते हैं कि दो कश्तियों में नहीं बल्कि कई कश्तियों में बैक वक्त सवारी करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि वो ग्लोबल साउथ की भी उनको लीडरी मिल जाए, चाइना के साथ भी बड़ी अच्छी अच्छी बातें रहें, और फिर अमेरिका के साथ भी रहे, और फिर जो अमेरिका के साथ हम जो इतने मज़े कर रहे हैं, इतने डेफिसिट रखते हुए बेपनाह एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट पे हमें बहुत ड्यूटीज लगा रखी हैं, सारी इंपोर्ट ड्यूटीज हैं। अच्छा, इसके अलावा फिर वीज़े भी खूब धड़ हम ले रहे हैं, H1 वगैरह के और दूसरे ज़ाहिर है। तो और फिर वो ये चाहते हैं कि नहीं, हम इनकी बात भी नहीं मानेंगे क्योंकि हम बहुत बड़ा मुल्क हैं, हम एक बहुत बड़ी इकॉनमी है, हम अपनी रीजनल पावर के तौर पर अपने आप को देखते हैं। तो नतीजा यही हुआ कि अब इस वक्त ट्रम्प साहब जो मुसलसल ये बातें करते आ रहे हैं, उसके देखिए एक वाहिद मकसद जो नज़र आता है मुझे, वो ये कि उसको अपनी जगह पर रखना, इंडिया को, भारत को ये बताना, मोदी साहब को ये बताना कि आपकी असल जगह कहाँ है। और आपने देखा कि बार बार उन्होंने उस करना सिर्फ ये कि अपने कोई मैं 24-26, अब तो मैंने गिनना भी छोड़ दिया कितनी दफ़ा, अब तो बैठ के वहाँ आयरलैंड में बैठ के भी, यूके में भी बैठ के उन्होंने बात कर दी कि मैंने वो जंग रुकवाई या वो ट्रेड का इनसे कहा था। तो अब और ज़ाहिर है कि बराह रास्त अभी भी उन्होंने, मोदी साहब ने इसकी खुद तरदीद नहीं की है। एक अपने फॉरेन ऑफिस से ज़रूर करवा दी थी, लेकिन कोई इसकी तरदीद नहीं आ रही, कुछ नहीं बताया जा रहा। अलबत्ता ये ज़रूर कहा है उन्होंने पार्लियामेंट में कि ट्रम्प साहब ने मुझे कॉल करने की कोशिश की और उनकी 3-4 दफ़ा कॉल करने के बाद फिर मैंने कॉल ली और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा हमला करने वाला है, लिहाजा आप मान जाइए। लोकसभा जो कहा जाता है भारतीय पार्लियामेंट को, और ज़ाहिर है कि तकरीर हिंदी में थी। तो अब मुझे नहीं मालूम कि इसका रिएक्शन यहाँ अमेरिका में अभी तक तो नहीं आया और किस तरह से आएगा उनके इस बयान का। अगर वो ट्रम्प की बात नहीं मानेंगे, ट्रम्प का इस वक्त जो बहुत बड़ा डोमेस्टिक एजेंडा है, उसका सबसे बड़ा आइटम टॉप ऑफ द लिस्ट वो है टैरिफ्स। वो ये चाहते हैं कि अमेरिका की जो दूसरी अक़वाम के साथ जो ट्रेड डेफिसिट्स हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए, अगर ख़त्म नहीं कर सकते उसको मिनिमाइज किया जाए एज मिनिमम एज पॉसिबल। और उसमें ज़ाहिर है कि इंडिया एक बड़ी इकॉनमी होने के नाते उसका ट्रेड डेफिसिट अमेरिका के साथ बहुत ज़्यादा है, और वो ये चाहते हैं कि उनके साथ, जैसे कि अभी यूरोपियन यूनियन के साथ उन्होंने डील की, कनाडा के साथ कोशिश कर रहे हैं, जापान के साथ बता दिया है कि डील कर लिया, हालांकि जापानियों ने कहा है कि अभी हमें खुद नहीं मालूम कि वो डील है क्या, लेकिन यहाँ से ऐलान हो गया। और आपने देखा कि और भी जो छोटे जो बहुत से ममालिक हैं उनके साथ भी इन ट्रेड डील्स का ऐलान किया जा चुका है। अगर इंडिया इस डील पर आमादा हो जाता है तो ये इनके एक सर में, जो इनके ताज में एक बहुत बड़ा एक हीरा लग जाएगा, एक सुरखाब का पर लग जाएगा। और वो ज़ाहिर है कि अभी वो डील उनको होती नजर नहीं आ रही। खुद पाकिस्तान के साथ आप अभी भी देखें कि हालांकि अभी वजीर खारजा यहाँ आए हुए थे तो उन्होंने कहा कि कुछ दिन लगेंगे, लेकिन अभी तक पाकिस्तान से भी कोई वाज़ेह डील नहीं सामने आ सकी। हालांकि पाकिस्तान बहरहाल एक, पाकिस्तान के लिए अमेरिका तो सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, लेकिन जो ट्रेड वॉल्यूम है वो बहुत कम है। तो ये इसमें उसकी मुख्तलिफ जहतें हैं, लेकिन असल बात यही है
کہ مودی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہر طرح سے کئی کشتیوں میں سوار ہو کر چلیں، اور اپنی اس ناکامی کی وجہ سے ان کو اس صورتحال کا سامنا ہے کہ نہ صرف یہ کہ امریکہ میں بلکہ اوور آل مغرب میں بھی ان کی مقبولیت اور خود بھارت کا جو گراف ہے فورن پالیسی کے لحاظ سے وہ بہت گرتا جا رہا ہے۔ بالکل، کئی کشتیوں کے مسافر جو ہیں وہ کہیں کے نہیں رہتے، یہ ماضی کا ایکسپیرینس ہے، تو آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ کس قسم کی پابندیاں لگاتے ہیں یا یہ معاہدہ ہو جاتا ہے۔ 370 جو لاگو کیا گیا تھا 5 اگست کو، اس کے بعد پاکستان کی پارلیمنٹ میں کوئی ایسا خاص ری ایکشن نہیں آیا تھا، لیکن آج جو ہے وہ انڈیا کے ہر ایوانوں میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اس جنگ سے کشمیر کا مدعا دوبارہ اٹھ کر آ گیا ہے، اور پوری دنیا نے جو ہے کشمیر پر جو ہے اب باتیں کرنا شروع کر دی ہیں، اور کہا گیا ہے کہ اس کو جو ہے سالو کیا جائے۔ انڈیا کے لیے یہ ایک بڑی افسوسناک خبر ہے، لیکن پاکستانیوں کے لیے، کشمیریوں کے لیے یہ خوشخبری ہے۔ کیا کہیں گے آنے والے 5 اگست کے دن جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا میں تو ہے شاید خوشیاں منائی جا رہی ہوں گی، لیکن پاکستان اور دنیا کے وہ تمام ممالک جہاں پر کشمیری اور پاکستانی رہتے ہیں وہاں پر اس کے خلاف احتجاج ہوں گے، کیا کہیں؟ دیکھیے انڈیا میں تو 5 اگست کو خوشیاں صرف بی جے پی کے مخصوص حلقے ہی منائیں گے، کیونکہ جیسا کہ خود آپ نے بھی کہا کہ جو انہوں نے جو 370 کے حوالے سے کیا تھا، پہلی بات تو یہ خود وہاں کے جو اپنے بڑے جو سیریس مبصرین ہیں، جرنلسٹ ہیں، رائٹرز ہیں، ان کی دانش میں یہ 370 کا جو کام کیا انہوں نے اس کو ریموو کرنے کا، وہ اس کی ان کو قطعاً ضرورت نہیں تھی، اور اس کا خود انڈیا کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ لیکن آپ یہ دیکھیے جو پہلگام کا جو فالس فلیگ آپریشن کر کے اور جس طرح سے انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا اور اس کو جواز بنایا، تو آج واقعہ یہ ہے کہ کشمیر کا مسئلہ کھل کر دنیا کے سامنے آ گیا ہے، اور خود امریکہ میں جو بالکل عام لوگ ہیں وہ بھی کشمیر، جس سے پہلے میں نے کبھی نہیں سنا تھا کہ کوئی ایک کوئی ٹیکسی ڈرائیور، اوبر ڈرائیور امریکن، اور یا کوئی یہاں باہر کے آئے ہوئے دوسرے ممالک کے لوگ وہ کشمیر کے متعلق مجھ سے سوالات کریں گے۔ اور ایسا اب ہو رہا ہے کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہاں یہ انڈیا پاکستان کی جنگ ہوئی تھی وہ کشمیر کے معاملے پر ہوئی تھی، اور کشمیر میں بڑا خطرناک وہ ایک خطہ بن چکا ہے۔ تو یہ تمام باتیں ظاہر ہے کہ مودی صاحب کی اپنی جو پالیسیز ہیں اور خود جو ایک اپنی جو ایک ایروگنس ہے اس کی وجہ سے وہ یہ سب ان کو یہ مسائل پیش آ رہے ہیں، اور ان کی ایروگنس سے صرف یہ نہیں ہوا کہ کشمیر کا مسئلہ بہت زیادہ اجاگر ہو کر سامنے آ گیا ہے، بلکہ اس کے حل کے کچھ خد و خال بھی اب سامنے آنے لگے ہیں لوگوں نے، بلکہ جو اہم لیڈرز ہیں دنیا کے انہوں نے کچھ اپنی سفارشات بھی پیش کرنا شروع کر دی ہیں۔ اچھا، پھر دوسری بات یہ کہ یہ اپنی ایروگنس کی وجہ سے صرف یہی نہیں کہ انہوں نے اپنا جو اس مسئلے کو جس کو وہ اپنا انٹیگرل پارٹ کہتے ہوئے آئے ہیں اس کو اس طرح سے ایک ڈسپیوٹڈ خود اپنی طرف سے قرار دے دیا، دنیا کو بتا دیا کہ ہاں کہ یہ ایک متنازع علاقہ ہے، بلکہ خود ریجن میں ان کی اپنی جو چودراہٹ ہے وہ اپنی ایروگنس کی وجہ سے ایک بہت زیادہ کم ہو چکی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ جو ایون چھوٹے چھوٹے ممالک، نیپال جیسے ممالک بھی اب ان سے بہت نالاں ہیں۔ بنگلہ دیش کا تو ہم سب جانتے ہیں وہی بہت بڑا ملک ہے، بہت بڑی آبادی ہے، اور ایک اپنے اس میں بھی ایک ظاہر ہے اس کی اکانومی بھی ایک کسی حد تک ایک بہتر اکانومی ہے، تو وہ بھی آپ سے سخت مودی صاحب سے سخت ناراض ہیں۔ تو نہ صرف یہ کہ انہوں نے جو اپنے جو بہت زیادہ جو ان کے جو فنڈامنٹل جو ان کی جو میسیجنگ تھی دنیا میں وہ اس پر بہت شدید نقصان اٹھایا ہے، بلکہ ریجن میں جو ان کی اپنی چودراہٹ قائم کرنے کی کوشش تھی وہ اس جنگ کے بعد اپنی ایروگنس کی وجہ سے انہوں نے کھو دی ہے۔ اور اب یہ لگتا یہ ہے کہ یہ جو 5 اگست اب جو پھر آ رہا ہے، اب 6 سال پہلے انہوں نے یہ کارروائی کی تھی، ان 6 سالوں میں آپ نے دیکھا کہ وہ مسئلہ نہ صرف یہ کہ حل نہیں ہوا، وہ آپ کا انٹیگرل پارٹ نہیں بنا، بلکہ اور جو ہے دنیا کے سامنے اجاگر ہو گیا ہے۔ اب دنیا جو آپ سے کہنے پر مجبور ہو گئی ہے کہ آپ نے جو بھی اقدام کیا اس معاملے پر وہ ایک غلط اقدام تھا، اور آج آپ یہ دیکھیے کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ حل اگر آپ نے واقعی آپ یہ سمجھتے تھے کہ وہ مسئلہ 370 ختم کرنے سے یہ بالکل معاملہ ختم ہو جائے گا،
اور وہاں دودھ کی نہریں بہنے لگیں گی اور سب لوگ پورے انڈیا میں سب لوگ خوش ہو جائیں گے، تو ایسا نہیں ہوا۔ اور آپ نے فالس فلیگ آپریشنز کر کے دنیا کی توجہ اور اس کی طرف مبذول کرا دی ہے، اور نتیجہ یہ ہے کہ اب آپ بیٹھے رہیں اور دیکھتے رہیں کہ دنیا کس طرح سے خود آگے بڑھ جائے گی اور آپ اپنی وہی بین بجاتے ہوئے بیٹھے رہیں گے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ ناظرین دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل، آج کے لیے بس اتنا ہی، اجازت دیجیے۔